बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं आज दुनिया भर में वर्ल्ड फूड डे मनाया जा रहा है। नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी में पंजाब फूड डिपार्टमेंट के ज़रिए तमाम एक सेमिनार का अहतमाम किया गया जिसका उन्वान था वाटर इज़ लाइफ, वाटर इज़ फूड। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं यूनिवर्सिटी की असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर निदा साहिबा। तो हम उनसे बात करते हैं कि पानी की इंतहाई अहमियत है और हमारे यहाँ जो ज़ेर ज़मीन पानी है वो खासा आलूदा हो चुका है। तो हमारे यहाँ जो लोग हमारे शहरी हैं वो अपने आप को सेहतमंद रखने के लिए किस तरह पानी पर तवज्जो दें ताकि वो सेहतमंद रह सकें। सबसे पहली बात तो ये कि जितना भी ये आज जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड नेशंस ने एक दिन अनाउंस किया पूरे साल में कि 16 अक्टूबर हर साल का जो ये दिन होगा 16 अक्टूबर का, इसको खुराक का आलमी दिन मनाया जाएगा। और ये जो खुराक का आलमी दिन है ये इसका जो मकसद है मनाने का ये है कि हर साल बहुत सारे सेमिनार्स, बहुत सारे वर्कशॉप्स या बहुत सारे अवेयरनेस कैंपेन्स चलाई जाती हैं इस मखसूस दिन में, जिसमें कि उस साल में जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उसका थीम जो है वो एक बनाया जाता है। तो इस साल का जो थीम है वो है वाटर इज़ लाइफ, वाटर इज़ फूड, लीव नो वन बिहाइंड। तो इस जो स्लोगन है इसका जो मकसद है वो ये है कि पानी जो है उसके जो सोर्सेज हैं वो स्कैर्स होते जा रहे हैं, जितने मौजूद हैं वो पोल्यूटेड होते जा रहे हैं। पानी के फ्रेश सोर्सेज पूरी दुनिया में वैसे ही कम है। 2.5 बिलियन लोग ऐसे ममालिक में रिहाइश पजीर हैं कि जहाँ पे वाटर के जो रिसोर्सेज हैं वो कम हैं और उनको पानी की किल्लत का सामना है। और पिछले 10 सालों का अगर डाटा उठा के देखा जाए तो 20% रिसोर्सेज जो हैं वो कम डिक्लाइन की तरफ जा रहे हैं। तो शहरी होने के नाते तो हमारा ये है कि हम अपने इर्द गिर्द का जो माहौल है उसको साफ़ रखें और हम कोशिश करें कि पानी को ज़ाया ना करें। सबसे पहले सेफ़्टी और क्वालिटी भी पानी की बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन पानी की अवेलेबिलिटी बहुत बड़ा मसला है। जैसा कि हम देखते हैं कि कराची जो हमारा शहर है उसमें बहुत ज़्यादा पानी की जो है वो कमी है, लोग जो है वो साफ़ पानी को तरस रहे हैं। तो इसलिए जितने हमारे पास रिसोर्सेज मौजूद हैं उनको हम सेव करें, पानी का इस्तेमाल जो है वो मुनासिब करें। इस्लाम में भी यही है कि पानी को ज़ाया ना करें, सबसे पहली बात तो ये। बाकी जो है वो गवर्नमेंट जो है वो इस सिलसिले में जो है वो काफ़ी इक़दामात कर रही है। फ़िल्टर वाटर प्लांट्स काफ़ी ज़्यादा लगे हुए हैं और अब पीने का साफ़ पानी पीने के लिए फ़िल्टर्ड या रिवर्स ऑस्मोसिस के जो प्लांट्स हैं वो इंस्टॉल किए जा रहे हैं ताकि पीने का साफ़ पानी जो है वो मुहैया हो। और जो पंजाब फूड अथॉरिटी है वो एक्शन ले रही है उन लोगों के ख़िलाफ़ कि जो सब्ज़ियों को सेवरेज का पानी लगाते हैं। तो वो चीज़ें तो रेगुलेटरी बॉडीज़ और गवर्नमेंट के इख्तियार में है कि इन लोगों को रोकना, उन लोगों को सज़ाएं देना। मगर शहरी होने के नाते और अवाम होने के नाते हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम पानी को ज़ाया होने से बचाएं। डॉक्टर साहब, चूँकि आपका तल्लुक़ फूड साइंसेज से है तो ये जो हमारा पानी, हम जो आलूदा पानी है फसलों को लगाते हैं, सब्जियों को लगाते हैं, अल्टीमेटली वो हमारे जो शहरी हैं वो उसको खाते हैं, तो उसके जो हमारी सेहत पर है किस किस्म के असरात मुरतब हो सकते हैं? तो बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो पानी और ख़ुराक के ज़रिए से फैलती हैं और कुछ ऐसी बीमारियां हैं कि जो इतने शॉर्ट ड्यूरेशन में फैल जाती हैं और बहुत ख़तरनाक होती हैं, जिसमें टाइफाइड है, डाइजेंट्री है, डायरिया है। तो आलूदा पानी पीने की वजह से जो है ये तमाम बीमारियाँ हो सकती हैं। इसके अलावा अगर पानी में कुछ केमिकल कंपाउंड्स हैं उनकी मिकदार ज़्यादा हो, जैसे कि आर्सेनिक और लेड की मिकदार अगर ज़्यादा हो तो बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस और जो हार्मफुल डिजीज़ हैं वो लाहक हो सकती हैं। तो इसलिए ये जो बड़ा एक सीरियस कंसर्न है और सिर्फ पाकिस्तान का कंसर्न नहीं है, ये पूरी दुनिया का बहुत सीरियस कंसर्न है इस वक्त कि हम पानी को, साफ़ पानी की जो अवेलेबिलिटी है मैक्सिमम लोगों तक उसको जो है वो इंश्योर करें और उसके साथ साथ जो पानी कम होता जा रहा है, जो पानी की किल्लत है जिसका सामना हमें है, उसको भी जो एड्रेस किया जाए। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने फरमाया कि हमारे यहाँ जो पानी है उसकी बहुत ज़्यादा किल्लत है, पानी को भी बचाया जाए, उसकी अहमियत को मद्देनज़र रखा जाए, लेकिन जो आलूदा पानी है जो हम पीते हैं वो हमारी सेहत को किस तरह मुतासर कर रहा है और उसके जो हमारी सेहत पर है वो किस किस्म की जो बीमारियां हैं वो डेवलप हो रही हैं? जो वाटर बोर्न डिजीज़ हैं उसमें सबसे पहले तो पेट का ख़राब होना, इसहाल लग जाना, डायरिया, डिसेंट्री, टाइफाइड, हेपेटाइटिस ए,
یہ تمام ایسی بیماریاں ہیں کہ جو بہت ہی کرٹیکل ہارمفل ایفیکٹس جو ہے ہیومن باڈی کے اوپر انڈیوس کر سکتی ہیں. پرٹیکولرلی جو ٹائیفائڈ ہے, آپ نے سنا ہوگا کہ جو ٹائیفائڈ کا بخار ہے, کسی انسان کو اگر وہ لاحق ہو جاتا ہے تو اس سے چھٹکارا پانا بہت مشکل ہوتا ہے. بار بار یہ اکرنس ہوتی ہے اس بخار کی, اور یہ جو اس کا جو جرثومہ ہے وہ بھی بہت خطرناک ہے, جو صرف بہت سارے جو ہماری باڈی کے جو آرگن سسٹمز ہیں ان کو متاثر کر سکتا ہے. اور اگر بچوں کی بات کی جائے تو چھوٹے بچے ہیں, اگر وہ آلودہ پانی کا استعمال کرتے ہیں جس کے اندر کے بہت سارے جراثیم موجود ہیں, تو چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے کہ چھوٹے بچوں کو اگر ڈائریا یا ڈیزنٹری ہو جاتا ہے تو ہم اس ڈیزنٹری کو جو ہے وہ روک نہیں سکتے ہیں, اس ڈائریا کو روکنے کی کوشش نہیں کی جاتی, کیونکہ اگر اس کو روک دیں گے تو بچہ سیپسس میں چلا جائے گا, اس کی باڈی میں انفیکشن جو ہے وہ بڑھ جائے گا. تو اس کا یہی ہوتا ہے کہ ڈائریا کو نہیں روکتے, لیکن ہم اس کی ڈی ہائیڈریشن کو ٹیکل کرنے کے لیے پھر اس کو صاف پانی ہی چاہیے تاکہ اس کو ڈی ہائیڈریشن نہ ہو. تو وہ جو صاف پانی کی اہمیت ہے وہ شفا یابی کے وقت بھی اس کی بھی بہت امپورٹنس ہے. تو بچے اکثر جو ہے وہ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے ان کی جو ہے وہ اموات ہو جاتی ہیں آلودہ پانی پینے کی وجہ سے. تو یہ بہت جو ہے وہ سیریس کنسرن ہے. اور بڑے لوگ جو ہیں, آپ ہاسپٹلس میں کبھی جا کے وہاں سے ڈیٹا اگر آپ دیکھیں, کوئی سروے کروائیں تو آپ کو پتہ چلے کہ ہاسپٹلس میں کتنے لوگ واٹر بورن ڈیزیزز کی وجہ سے ڈیلی بیسس پہ آتے ہیں اور ان کو یہ پرابلم ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ موجود ہیں فوڈ سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر نگہت رضا صاحبہ. تو ان سے جانتے ہیں کہ موجودہ حالات میں صاف پانی کی کیا اہمیت ہے. صاف پانی کی اہمیت اس سے زیادہ کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے ہر جاندار چیز کو جو ہے وہ پانی سے پیدا کیا. انسان, حیوان, نباتات, سب کے لیے پانی بہت زیادہ ضروری ہے. پانی کی اہمیت اس حوالے سے بھی بہت زیادہ ہے کہ ہمیں آج کل جو ہے وہ پانی صاف میسر نہیں ہے. پانی صاف میسر نہ ہونے کی وجہ سے موسمیاتی تبدیلیاں بھی ہیں. اس کے علاوہ زیر زمین پانی, خاص طور پہ ملتان کا پانی جو ہے, یہ اس کے دو طرح کے پرابلمز ہیں. ایک آرسینک کانٹینٹ بہت زیادہ ہے, دوسرا جو پرابلم ہے وہ کلر زدہ زمین بہت زیادہ ہے. اس میں سالٹس کانٹینٹ بہت زیادہ ہے, ڈرنکیبل نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے بتایا کہ ہمارا جو اس علاقے کا پانی ہے, خاص کر ملتان اور جنوبی پنجاب کا, اس میں آرسینک ہے اور یہ کلر زدہ پانی ہے جس میں نمکیات بہت زیادہ ہیں, تو اس کے جو انسانی صحت پر اثرات ہو سکتے ہیں, نقصان دہ اثرات ہیں, اس سے کس طرح بچا جا سکتا ہے؟ انسانی صحت کے اوپر اس کے جتنے ٹاکسک ایفیکٹس ہو سکتے ہیں, آپ کے وائٹل آرگنز جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں انڈیویجول لیول پہ کچھ ایسے اقدامات کرنے چاہیے. مثال کے طور پہ پانی ہمیشہ ابال کے پینا چاہیے, اور خود بھی جو ہے وہ انفرادی طور پہ کوشش کرنی چاہیے کہ پانی جو ہے اس کی ری سائیکلنگ زیادہ سے زیادہ کریں. ہم پانی کم سے کم استعمال کریں. جیسے بچے ٹوتھ برش کرتے ہوئے جو ہے وہ پانی کھلا چھوڑ دیتے ہیں, ان کو سکھایا جائے کہ پانی جیسی نعمت جو ہے اس کا کفران کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے. اس لیے ایک تو انڈیویجول جو ہے وہ بچوں کو سکھانا جو ہے, انڈیویجول ٹیچنگز کی بہت اشد ضرورت ہے. دوسرا جو ہے وہ ڈومیسٹک لیول پر بھی ضرورت ہے کہ لوگوں کو سینسٹائز کیا جائے کہ پانی ہمیشہ ابال کے پئیں. اس کے علاوہ پالیسی میکرز کو چاہیے کہ وہ جو ہے وہ بڑے لیول کے اوپر انڈسٹریز کو سینسٹائز کریں کہ وہ آلودہ پانی کو نہری پانی میں شامل ہونے سے روکیں. میکسیمم واٹر ری سائیکلنگ اور واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس ضرور لگائیں. ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ نے فرمایا کہ جو سیویج واٹر ہے یہ نہری پانی میں شامل کیا جاتا ہے, آلودہ ہو رہا ہے, تو ہماری فصلوں کو بھی وہ پانی لگایا جاتا ہے. خاص طور پر ایسے ہمارے جو شہر ہیں ان کے جو قریبی علاقے ہیں وہاں سبزیاں کاشت کی جاتی ہیں اور ان کو یہ آلودہ پانی ہی لگایا جاتا ہے. تو اس کے ہماری صحت پر کیا مضر اثرات ہو رہے ہیں؟ مضر اثرات کا اندازہ آپ لگا ہی نہیں سکتے. جتنا زیادہ اپ ٹیک کرتے ہیں یہ ہیوی میٹلز کو, اس سیوریج واٹر, وہ آپ کے جسم کے اندر جو ہے وہ کینسر جیسے امراض کو پیدا کرتا ہے. یہ ایسے ہوتا ہے کہ اچانک آپ نے دیکھا ہوگا کہ کینسر کی پریولنس بہت زیادہ ہو رہی ہے. اس کی زیادہ ریزن یہی ہے کہ ہم لوگ یہ آلودہ پانی سے اگی ہوئی سبزیاں اور دالیں کھاتے ہیں, اور سلو پوائزننگ آہستہ آہستہ ہمارے جسموں کے اندر جو ہے یہ جو ٹاکسک کیمیکلز جو ہیں, یہ ہیوی میٹلز جو ہیں, یہ ایسی میوٹیشن پیدا کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اچانک کینسر ظاہر ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ہمارے وائٹل آرگنز جیسے ہمارا دل, ہمارے گردے جو کہ ہمارے جسم سے اخراج کرتے ہیں فالتو مواد کا, وہ بہت افیکٹ ہوتے ہیں. ان کو ایکسٹرا کام کرنا پڑتا ہے. تو صحت کے اوپر امراض کا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو پنجاب میں کڈنی کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے وہ ملتان میں ہی ہے, کیونکہ یہاں کے لوگوں کو یہ پرابلم اسی وجہ سے بہت زیادہ ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ.